سرزمین جلال پور سے متعلق ایک منفرد لب و لہجہ اور حسین ترنم جناب عباس جلال پوری کی خدمت میں گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور سامعین کو کلام سے نوازیں۔ ایک مطلب چند اشعار قبلہ ایک بار بابا سے بلند صلوات میں پڑھا۔ آنکھوں میں عورتوں کی حیا کا اثر نہ ہو، آنکھوں میں عورتوں کی حیا کا اثر نہ ہو۔ دوسرا مثال بطور خاص سماعت میں، ذات آنکھوں میں عورتوں کی حیا کا اثر نہ ہو۔ آنکھوں میں عورتوں کی حیا کا اثر نہ ہو، کردار فاطمہ کا جو پیش نظر نہ ہو، آنکھوں میں عورتوں کی حیا کا اثر نہ ہو، دل میں ولائے آل پیغمبر اگر نہ ہو۔ دوسرا مثال بطور خاص، دل میں ولائے آل پیغمبر اگر نہ ہو، انسان کی زبان کبھی معتبر نہ ہو، انسان کی زبان کبھی معتبر نہ ہو۔ یہ شعر بطور خاص سماعت میں، ذات تطہیر کے حصار میں ہے فاطمہ کا گھر، تطہیر کے حصار میں ہے فاطمہ کا گھر، تاکہ نجاستوں کا ادھر سے گزر نہ ہو، تطہیر کے حصار میں ہے فاطمہ کا گھر، تاکہ نجاستوں کا ادھر سے گزر نہ ہو، آنکھوں میں عورتوں کی حیا کا اثر نہ ہو۔ یہ شعر بطور خاص، آواز میری ہے، کلام کلیم معروفی صاحب کا ہے، بہرحال پیش کرتا ہوں اس مت میں۔ زیرے کے ساتھ سمٹ کے یہ کہتے ہیں اہل بیت، زیرے کے ساتھ سمٹ کے یہ کہتے ہیں اہل بیت، ایک ایسا گھر بنا دو کہ پھر ویسا گھر نہ ہو، ایک ایسا گھر بنا دو کہ پھر ویسا گھر نہ ہو۔ آخری دو شعر بطور خاص، لہجے ہزار خوب ہوں لیکن اثر نہ ہو،
लहजे लहजे हजार खूब हो लेकिन असर न हो। जब तक अजाब लाल न दे दे सहर न हो लहे लहजे लहजे हजार खूब हो लेकिन असर न हो। जब तक अजाब लाल न दे दे सहर न हो मुमकिन कहाँ है आलमे निसवा की तरबियत मुमकिन कहाँ है आलमे निसवा की तरबियत। जहरा तेरा वजूद जहाँ में अगर न हो जहरा तेरा वजूद जहाँ में अगर न हो। आखिरी शेर उसके बाद मक्ते का शेर। पहुँचे हैं उस मकाम पा सरकार के कदम पहुँचे पहुँचे है उस मकाम पा सरकार के कदम। रूहले अमीन से भी जहाँ का सफर न हो रूहुल अमीन से भी जहाँ का सफ़र न हो। मक्ते का शेर उतरे खास। मदहे रसूल करते हैं आबास और कली मदहे मदहे रसूल कहते हैं आबास और कलीम। कैसे भला रसूल कि इन पर नजर न हो कैसे भला रसूल की इन पर नजर न हो।